الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. عزیز سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس ہفتے ہم نے سیرت ابراہیم کو قرآن کی روشنی میں سمجھنے کی کوشش کی ہے، تو آئیے آپ کے سامنے مختصرا سیرت ابراہیم کی چند جھلکیاں پیش کرنے کی کوشش کروں. اللہ تعالیٰ سورہ ممتحنہ میں فرماتے ہیں کہ قد کانت لکم اسوۃ حسنۃ فی ابراہیم، تم لوگوں کے لیے ابراہیم اور اس کے ساتھیوں میں ایک اچھا نمونہ ہے. قرآن مجید میں قدم قدم پر ابراہیم علیہ السلام کے مختلف صفات کو سامنے لایا گیا ہے اور امت مسلمہ کو ابھارا گیا ہے کہ وہ اسوہ ابراہیم کو اپنا کر اپنے مقام اور اپنے مقصد زندگی کو پہچانے. اور آج جبکہ اولاد ابراہیم چاروں طرف سے ابتلا اور آزمائش میں دوچار ہیں، فرعونیت کے مختلف روپ ہمارے سامنے ہیں، تو ضروری ہے کہ ہم اپنے آپ کو جانچیں اور اپنے جد اعلیٰ کی صفات کو اپنا کر ان آزمائشوں سے نکلنے کی راہ تلاش کریں. آئیے ان کی صفت میں سب سے پہلی صفت کامل اطاعت کی. وہ بہترین مثال تھے. جب ان کے رب نے کہا اسلم تو کہا ابراہیم علیہ السلام نے کہ قال اسلمت لرب العالمین. اس صفت کے آئینے میں اگر ہم اپنا جائزہ لیں تو ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے فوراً سر تسلیم خم کر دیا، اور ہم ہیں کہ اپنی زندگیوں کو صرف اطاعت کے ارادے ہی میں نکالتے چلے جا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں کامل اطاعت کرنے کی توفیق عطا کرے. دوسری جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہ ابراہیم الذی وفا. ابراہیم تو وہ ہے جس نے وفا کا حق ادا کیا، بندگی کا حق، اطاعت کا حق، محبت کا حق، مسلمان ہونے کا حق. یہ تمام حقوق ابراہیم علیہ السلام نے ادا کیے. اب یہاں سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیا ہم اپنے پہلے عہد کو جانتے ہیں تاکہ ہم اس کا عہد کا حق ادا کریں؟ وفا کس چیز کی کریں گے جب عہد ہی کو نہ جانیں گے؟ تو اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے عہد کو پہچاننے والا بنائے. ایک اور جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں خانت اللہ حنیفہ شاکر علی انومی، یعنی ٹوٹلی خود سپرد کرنے والے، اپنے آپ کو خود سپرد کر دینے والے، مطیع فرما بردار، اور وہ بھی ایک سو ہو کر، اور پھر ایسے شکر گزار کہ جتنے انعامات دیے گئے ان پر بہترین شکر گزار. ایک اور جگہ فرماتے ہیں کہ وہو محسن واتخذ ابراہیم خلیلا، یعنی محسن وہ ہے جو اپنی ذمہ داریوں سے بڑھ کر کام کرے، ٹارگیٹ سے اوپر جائے، جس کے کام میں ایکسلنس ہو. اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنا دوست کہا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مسلم بننے والا بنائے، اور اس کے بعد ہمیں محسن بننے کی کوشش کرنے والا بنائے. سیرت ابراہیم کا ایک اور نمایاں پہلو ان کی حلم اور بردباری تھی. اللہ تعالیٰ سورۃ توبہ میں فرماتے ہیں کہ ابراہیم ان ابراہیم اللہ حلیم ان ابراہیم حلیم اللہ منیب. حلم سے مراد یہ ہے کہ آدمی غیظ و غضب کے موقع پر اپنے آپ کو کنٹرول میں رکھے، کوئی بدسلوکی کرے تب بھی وہ صبر و تحمل کا مظاہرہ کرے. اب اس کی پوری مثال آپ کی زندگی میں ہم کو ملتی ہے کہ آپ نے بہت ہی دل سوزی، محبت، پیار کے ساتھ اپنے والد، اپنی قوم کو بلایا اس دین کے لیے، تو جو ان کا دائیانہ جذبہ تھا، جو دائیانہ تڑپ تھی، کہ ہم ویسا دائیانہ جذبہ اور تڑپ رکھتے ہیں. آگے بڑھتے ہوئے ہم کی قرآن میں جو مزید صفات ملتی ہے وہ یہ ہے کہ وہ عبادت گزار، استغفار کرنے والے، مہمان نواز، احسان شناس، بہترین دلائل پر مبنی بات کرنے والے، بہترین دائی، بہترین باپ، بہترین شوہر، غرض کئی ایک صفات ہم کو ملتی ہیں. آخر میں ایک صفت پر میں اپنی بات کو ختم کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے فرماتے ہیں اور ان کی تعریف کرتے ہیں کہ اِنَّ ابراہیم کانَ اُمَّۃً، یعنی ابراہیم کو ہم ایک آدمی سمجھتے ہیں، جبکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ حقیقت یہ ہے کہ ابراہیم اپنی ذات میں ایک امت تھا، ون مین آرمی تھے. جو کام جتنے کام ایک امت کو کرنے کے تھے وہ سبھی کام ابراہیم علیہ السلام نے تنہا انجام دیے، اور ان تمام کاموں کی پوری ایک سوئی کے ساتھ انجام دیے. کوئی دباؤ، کوئی لالچ، کوئی خوف انہیں اپنے اس مقصد سے ہٹا نہ سکا. سبحان اللہ. اب ہمارے لیے سوال ہے کہ ہم کتنا ابراہیم علیہ السلام کے طریقوں کو اپناتے ہیں، کتنا یکسو ہوتے ہیں، کتنی اطاعت الہی کرتے ہیں، کتنے شاکر اور خانق بنتے ہیں، اور کتنا اپنے مشن اور اپنے مقصد زندگی کو سمجھتے اور سمجھاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کے نزدیک زبانی وعدوں کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی جب تک کہ ہم اپنے کردار سے، اپنے عمل سے ان وعدوں کو پورا نہ کر دکھائے. اللہ تعالیٰ ہمیں ابراہیم علیہ السلام جیسی دائیانہ تڑپ اور جذبہ عطا کرے. اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا وقت، اپنے مال، اپنی اولاد، ہر چیز کو اس کام میں لگانے کی توفیق دے، بلند اور پاکیزہ مقاصد اپنانے والے بنائے. آمین. جزاک اللہ خیر.